اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرتا کوئی نہیں چوری کر تمہاری تین تین چوری تم کر چکے ہو تین چوتھی چوری ہے تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی عادت یہی ہے کہ اپنے کرم سے چھپاتے ہیں اپنے کرم سے چھپاتے ہیں جب ہم سے گزر جاتا ہے تو کہتے کمینے کمی تیری اسلام میں مشکل ہے تجھے رسوا کر کے رہوں گا میں تو یاد رکھو گناہ چھوڑنے سے اللہ ملتا ہے اب بتاؤ اللہ بہتر ہے یا گناہ اللہ اللہ بتاؤ گناہ چھوڑنے سے تقوی ملتا ہے اور تقوی ملنے سے اللہ کی دوستی ملتی ہے اللہ کی دوستی ملنے سے اللہ ملتا ہے گناہ چھوڑنے سے تقوی ملتا ہے تقوی سے اللہ کی دوستی نصیب ہوتی ہے اللہ کی دوستی سے اللہ ملتا ہے تو جس چیز کے چھوڑنے سے اللہ مل جائے تو وہ کتنی بہتر چیز ہے اللہ بہتر ہے یا گناہ منہ کالا کرنے والے اعمال بہتر ہیں بس اللہ کے لیے اللہ کے لیے گنا چھوڑ دو اللہ کے لیے گنا چھوڑ دو اللہ کے لیے گنا چھوڑ دو اللہ کے لیے اللہ کے لیے اگر میرے لیے مجھ پر رحم نہیں اگر رحم نہیں آتا تو اپنے اوپر رحم کر لو اگر میرے اوپر رحم نہیں آتا تو اپنی جان پر رحم کر لو اپنی جان پر رحم کر لو اپنی جان پر رحم کر لو اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو گناہ خراب چیز ہے اللہ کو ناراض اللہ اللہ ہم کو اللہ نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا انسان بنایا صرف دیا نیک لوگوں کی سفر دی پھر بھی چھٹی پھر بھی چھٹیوں کے گناہ کرنا کبھی ناپن ہے نہیں اللہ والوں میں رہتے ہوئے اللہ والوں میں رہتے ہوئے چھٹیوں کے گناہ کرنا کمیناپن ہے سوچو اس کو تو میں یہی کہتا ہوں کہ اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو ورنہ رسوا دنیا میں بھی ہوگے اور آخرت میں بھی ہوگے دونوں جہان برباد کر دو گے گناہ گناہ جو ہے گناہ بہت ہی بری چیز ہے گناہ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی بری چیز نہیں ہے کینسر کی بیماری سے بھی خراب بیماری گناہوں کے ہے کینسر سے زیادہ سے زیادہ مر جائے گا اور ثواب الگ ملے گا اور گناہ سے ثواب نہیں ملے گا بس اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو اللہ کے لیے گناہ چھوڑ دو میرے اوپر اگر رحم نہیں آتا تم کو تو تم اپنی جان پر کیوں نہیں رحم کرتے ہو اگر مقرر کے اوپر رحم نہیں آتا تو تم اپنی جان پر رحم کیوں نہیں کرتے ہو میرا سوال یہ ہے بس یہی کہتا ہوں کہ بہت آزما چکے نفس کو مزید مت آزماؤ اس نفس نے تم کو دلیل کیا ہے کبھی عزت نہیں دی ہے اب مزید مزہ آزماؤ آزمودن خطا آزمائے ہوئی چیز کو آزمانا خطا ہے بین الاقوامی مسلمات میں سے اس نفس مضبوط دشمن کو بارہا آزما چکے اس نے ذرا سی بدتمیزی سے گناہ کرا دیا پھر اس سے توبہ کرو اور گناہوں کے اسباب سے دور رہو گناہ کسی لڑکے سے پیر مت دباؤ کسی لڑکے سے خدمت مت لو پانی بھی مت مانگو کہ بیٹا پانی لاؤ اس سے بھی محبت بڑھ جاتی بالکل دور رہو
عورتوں کو پیے مت رکھو, عورتوں کو پیے مت رکھو اور عورتوں سے دور رہو, دادی سے بھی دور رہو, ورنہ چابی حرکت میں آ جائے گی. بھابھی سے بھی دور رہو, دادا ملو رو مت. بس یہی سب سے بڑا مرض ہے جو میں نے نشاندہی کی ہے. بس اب مضمون ختم. بس میرا مضمون ہے خدا کے اللہ کے لیے گناہ مت کرو, اپنے اوپر رحم کرو. بس انشاءاللہ جس دن اللہ نے آ جائے گا دل میں اتنی خوشی ہوگی کہ سلطنت ہیٹ ہوگی, بادشاہوں کی تارے تک نیلام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, سلطان اور سورج کی روشنی لوٹ سیدھی ہوگی اور دنیا میں تمہارے سوا اپنے سوا اللہ کے علاوہ کسی کو خاطر میں نہیں لاؤ گے, اگرچہ سب سے حقیر سمجھو گے, سب سے حقیر بھی سمجھو گے. بس آج سے عہد کر لو سب لوگ کیا ہم گناہ نہیں کریں گے, مر جانا بہتر ہے گناہ کرنے سے. عہد کرتے ہیں ہم سب, عہد کرتے ہیں جو عہد نہ کریں وہ اپنے اوپر ظالم ہے, مجھ کو بھی ظالم ہے. اب عہد کرتے ہیں, عہد کر لو کہ اللہ کبھی گناہ نہیں کریں گے, انشاءاللہ کبھی گناہ نہیں کریں گے, اللہ کبھی گناہ نہیں کرے. اگر گناہ میں کوئی خوبی ہے تو ہمیں بتاؤ, تمہاری ماں کے ساتھ, تمہارے بھائی کے ساتھ, تمہارے ساتھ کوئی کرے, تمہاری ماں بہن بہو بیٹی کو غلط استعمال کرے تو تم کو برا معلوم ہوگا ہی نہیں, یا تمہارے بیٹی کے ساتھ کوئی بدفیری کرے تم کو اچھا معلوم ہوگا, تو جو تم کسی کے ساتھ بدفیری کرتے ہو وہ کسی کی ماں, کسی کی بہن, کسی کی خالہ, کسی کی بیوی, اور اگر لڑکا ہے تو کسی کا بیٹا, کسی کا بھائی, کسی کا باپ, یہی تو ہوگا. بس سمجھ لو گناہ جو ہے انٹرنیشنل خیردار چیز ہے, اس میں کسی کو اختلاف نہیں ہے, کافر کو بھی اختلاف نہیں ہے, اگر کہ جائز بھی کہیں مگر سمجھتے ہیں کہ یہ جاس دیا کرتا تھا اس کو کوئی اونچا ہوگا. ابھی لندن میں بھی اس کو اونچا ہوگا نہیں دیتے, جس کے معلوم بعد میں ہو جاتا ہے کہ گافور تھا, اس کو حقیر اور ذلیل سمجھتے ہیں. کافر بھی جس فیل کو کافر بھی ذلیل سمجھتا ہے, زنا اور بدفیری لڑکوں کے ساتھ کافر تو ذلیل سمجھے اور تم اس کو کرتے ہو. بس مسلمان کا کام یہی ہے کہ گناہ نہ کرے, کوئی گناہ نہ کرو, ٹائم مر جاؤ, گناہ کی خواہش میں مر جاؤ, موت قبول کر لو, موت قبول کر لو مگر کرو مت, ایسے ماحول میں نہ رہو جہاں سے نفس مغلوب ہو جاتا ہو, ایسے ماحول میں بھی نہ رہو جہاں سے نفس مغلوب ہو جاتا ہو. اسی لیے ہے کہ